ابھی ہماری صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ نے اپنے تمام ضلع کے ہر ضلع سے امیر محترم اور اس کے عمراء اور نظمہ کو سیکرٹریز کو بلایا تھا اس اہم موقع سے، اور ان کی ایک اہم میٹنگ بھی تھی اسی موقع سے، اور اس وقت جو دہشت گردی پوری دنیا میں سارے لوگوں کے لیے ایک ناسور بنتا چلا جا رہا ہے، اور سب اس کے اندر بڑی بڑی حکومتیں بھی اور چھوٹے سے چھوٹا انسان بھی پریشان ہے، اور اس کے سلسلے میں جس طریقے سے جمعیت اہل حدیث نے، اس کی مرکزی جمعیت نے بھی، اس کی مقامی جمعیتوں نے بھی، اور اس کی ضلعی اور صوبائی جمعیتوں نے سب سے پہلے اس کی نندا اور مذمت شروع کی تھی آج سے 8 سال پہلے، اور خاص طور پر 2006 میں ہم نے عصر حاضر کا سب سے بڑا ناسور دہشت گردی کے عنوان سے بڑی کانفرنس کی تھی، اس میں حکومت کے وزیر داخلہ، وزیر خارجہ اور بہت سے وزراء موجود تھے اور ملی تنظیموں کے لوگ بھی موجود تھے۔ اس وقت بہت زیادہ چرچا نہیں تھا، لیکن ہم نے یہ کانفرنس کی تھی۔ اسی طریقے سے مدارس انسانیت کے لیے سب سے بڑا ان کی تربیت گاہ اور مانوتا اور خدمت انسانیت کے مراکز ہیں، دہشت گردی کے اڈے نہیں ہیں، وہ بھی ہم نے بڑے پیمانے پر کی تھی، جس میں ملت کے تمام سربراہ موجود تھے۔ پھر اس کے بعد بھی ہم نے مسلسل کانفرنسیں کی، سمپوزیم کیے، سیمینار منعقد کیے، اور اس سے پہلے 4 میں بھی ہم نے امن عالم پر اور دہشت گردی کے خلاف جب خال خال باتیں آتی تھیں، اس وقت بھی ہم نے پاکڑ میں ایک بڑا عظیم الشان یہ کیا تھا، جس کو ہم نے چھاپ دیا ہے کتابی شکل میں۔ تو مرکزی جمعیت اہل حدیث چونکہ اللہ پر یقین رکھتی ہے اور پوری مخلوق کو اللہ کا کنبہ اور اخلاق اللہ جل شانہ کی مخلوق مانتی ہے، اور ہر نماز کی تو نماز ہی نہیں ہوتی الحمدللہ رب العالمین، جو ہر ذرے کا پیدا کرنے والا ہے، اور اللہ جل شانہ کسی ایک چھوٹی چیز کو بھی بیکار یا بلا محبت یا حکمت کے پیدا نہیں فرمایا ہے۔ تو ان سب سے محبت کرنا، ان سب کی امن و شانتی اور بھلائی کو چاہنا اس کے عقیدے میں داخل ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رحمت للعالمین تھے، صرف یہی ایک پیغام دینے آئے تھے کہ میں رحمت للعالمین ہوں اور رحمت کا سامان سب کے لیے ہوں، تو اس کا یہ مبدا ہے، اس کا یہ اصول ہے، اور وہیں سے یہ چلتی ہے۔ اسی طریقے سے کوئی بھی مسلمان جو پختہ مسلمان ہے، وہ اسی مبدے کو، اسی اصول کو لے کر کے چلتا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت مسلمانوں کو خاص طور پر ٹارگٹ بنایا گیا ہے۔ میں نے بار بار کہا ہے، حکومت کے ذمہ داروں کے سامنے بھی کہا کہ مسلمان تو کوئی پاگل تو نہیں ہے، اس کے بچے اور اس کے جوان کہ وہ فساد کریں، جو ملک میں ایک متنازع سلسلہ جاری تھا، اور فساد کرنے کے بعد وہ خود مارے جائیں، خود ان کے گھر جلائے جائیں، خود ان کی عزتیں لوٹی جائیں، اور خود ان کو برباد کر کے مقدمات کا لامتناہی سلسلہ شروع کر کے ان کی زندگی دوبھر کر دی جائے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ باولے کسی معاشرے میں نکل جائیں، لیکن ملی تنظیموں کے سربراہ اور اس کے ذمہ داران علماء جو انسانیت کے رکھوالے ہیں، وہ خود اپنی ہی بربادی ایسے کیسے چاہیں۔ ٹھیک، دہشت گردی کے شکار بھی مسلمان ہو رہے ہیں، اس کے بچے ہو رہے ہیں، اور خاص طور پر اس کا نزلہ انہی پر گرتا ہے، پھر وہ دہشت گردی کس بنیاد پر کریں گے، یہ ایک چیز ہے۔ لیکن ایک اندیشہ بہرحال ہم کو بھی رہتا ہے کہ جب اتنا ظلم و زیادتی کے رد عمل کے طور پر، ایسا نہ ہو کہ میرے کچھ جوان رد عمل کے طور پر مجبوری میں اضطرار میں، چونکہ ان کا عقل ان کی پختہ نہیں ہوتی، کتاب و سنت، قرآن و حدیث کی تعلیمات بہت پختہ نہیں ہوتے، تو جذبات کے شکار ہو سکتے ہیں،
اس پر بھی ہم نے بارہا تنبیہ کی کہ اس پر کبھی بھی جذبات میں آ کر کے مظلومیت سے اکتا کر کے ایسا نہ کھڑا ہو کہ دوسروں کو موقع ملے کہ کہیں کہ دیکھو یہاں کھڑے ہو گئے. اتنے احتیاطات ملت کے جوانوں نے ملت کے لوگوں نے برتا ہے اور اس کے باوجود دہشت گردی کا ناسور پھن کھڑا کیے ہوئے یہ اژدہا پورے طور پر معاشرے کو نگلتا چلا جا رہا ہے. ہم کو بڑی خوشی ہے کہ پورا عالم مل کر کے اس دہشت گردی کے مقابلہ کرنے کے لیے اکٹھا ہو رہا ہے, لیکن جہاں خوشی ہے وہیں یہ غم بھی ہے اور افسوس بھی ہے کہ جب چاہتے ہیں عراق کا تیا پاشا کر دیتے ہیں, جب چاہتے ہیں افغانستان کا بڑی بڑی حکومتوں کے چھکے چھوڑا دیتے ہیں, سپر پاور جب آتا ہے تو یہ روس جیسا ملک ہوا ہو جاتا ہے اپنی ساری قوتوں اور فوجوں کے باوجود, اور دہشت گرد جو چند ہیں اور ساری دنیا مل کے اس کو ختم نہیں کر رہی ہے, تو یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. اور اگر انصاف ہے دنیا میں تو اس کو بہت زیادہ حق پسندی سے اعتراف کرنا چاہیے کہ اس کی تمویل کہاں سے ہو رہی ہے, مال کہاں سے آ رہا ہے, اس کے یہ رنگ روٹ کہاں جٹائے جا رہے ہیں, اور اس کا مرکز کہاں ہے اور کہاں سے یہ ہو رہا ہے. یہ کچھ ہے جس کی پردہ داری ہے والا مسئلہ لگ رہا ہے کہ انہی لوگوں میں سے, انہی بڑی طاقتوں میں سے کوئی ایسی طاقت ہے اس ان کے پیچھے جو جہاں چاہتی ہے جیسے ان کو اٹھاتی ہے اور سب مل کر کے بھی نہیں مار پاتی. یہ چوہے بلی کا کھیل لگتا ہے کہیں کہیں, اور کہیں لگتا ہے کہ عالم اسلام کو جس تیزی سے بربادی کی طرف بالکل ملیا میٹ کرنے کی طرف, قوموں کو لاکھوں انسانوں کو بے گھر کر کے اور ان کے کو ایسا لگتا ہے کہ صفحہ ہستی سے مٹا دینا, ان کیفیات تک پہنچا دینے کی کوئی لمبی اور بڑی سوچی سمجھی سارے جھگڑوں اور جھمیلوں سے بچتے ہوئے ایک امت کو تہوالا کرنے کا کی سازش تو نہیں ہے. بہرحال یہ دنیا کے سارے انصاف پسندوں کو, ہندو ہوں, مسلمان ہوں, سکھ ہوں, عیسائی ہوں, شیعہ ہوں, سنی ہوں, ان میں سے جو جن کو اللہ تعالیٰ نے تھوڑا بھی دھرم کا اور اللہ پر یقین کی توفیق بخشی ہے, یا انسانیت کا اگر وہ چیز نہیں ہے تو انسانیت پر بھی ذرہ برابر یقین رکھتے ہیں, تو ان سب کو سر جوڑ کر کے اس قضیے کے اور اس کے ابعاد و اثرات کو صحیح طریقے سے جاننے کی کوشش ہونی چاہیے. رہ گیا مرکزی جمعیت اہل حدیث کی صوبائیوں کا, تو ہمارے بھائیوں نے اس سے پہلے بھی اخبار کے ذریعے سے ہمارے اس صوبے نے, تلنگانہ نے بھی, اور اسی طریقے سے آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا کہ کرناٹکا اور گوا نے بھی, اور اس سے پہلے ہریانہ نے اور مغربی یو پی نے اور مختلف صوبوں نے مسلسل ہم دین سمجھ کر کے کہ ایک نا انسان کو قتل کر دینا ساری انسانیت کے قتل کے مترادف ہے, یہ کم بڑی چیز ہے. ہم لاکھ نمازیں پڑھ لیں, روزہ رکھیں, ساری دنیا میں ہماری جماعت پھیل جائے, لیکن ہم کو کیا ملا؟ اگر ایک انسان بھی ہماری نادانیوں یا ہمارے ظلم یا ہمارے کسی بھی وجہ سے قتل ہو جاتا ہے تو ہماری تو آخرت برباد ہو گئی, ہماری جماعت کا مورل ختم ہو گیا, یہ کہاں سے سوچ سکتے ہیں. اس لیے ہم ملک کے اندر بھی جو دہشت گردی ہے, انڈین مجاہدین ہم ذمہ داروں سے بھی کہتے رہے ہیں کہ کون ہیں وہ, ان کا سراغ لگنا چاہیے, کیونکہ ملی تنظیمیں معلوم و معروف ہیں, اس کے اصحاب معروف ہیں, اس کے علماء معلوم ہیں, اور ان کی جو کوششیں ہیں تعلیم, دینی تعلیم کی جس میں انسان بنائے جاتے ہیں وہ سب معلوم ہیں, تو پھر کہاں سے انڈین مجاہدین ہیں؟ یعنی مجاہدین اس طرف اشارہ ہے کہ یہ مسلمان ہو سکتے ہیں, لیکن ان کا کہیں پتہ نہیں لگتا. حکومت کی مشینریاں عاجز ہیں, حکومت ایک لفظ بتانے سے ان کے نشانات بتانے سے قاصر ہے. یہ بہت بڑا المیہ ہے, لمحہ فکریہ بھی ہے. تو حکومت کو, انٹیلیجنس کو, اور پورے بھارت کے خاص طور پر جہاں مجھے خوشی ہے کہ کچھ ان سارے معاملات اور تشویشات کے باوجود ہمارے ملک کے بعض ذمہ داروں نے کھلے طور پر کہا ہے, وزیر داخلہ جو گھر کا سب سے اہم ویکتی ہوتا ہے, سب سے اہم پرسن ہوتا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے ملک میں داعش جیسی خطرناک تنظیم نہیں ہے اور حقیقت میں نہیں ہے, اور ہمارے جوانوں کو یہ شعور حاصل ہے, ہمارے
بڑوں کو اور ہماری تنظیموں کو صحیح معنی میں یہ ادراک ہے کہ ہم اس طرح کے جراثیم کو اپنے اس گنگا جمنی تہذیب اور لاکھ خامیوں کے باوجود ایک سب کے جینے اور جینے دینے کا جو سمبیدھان اور قانون ہے ان سب کے تحت بہت حد تک ہم جو کچھ ہو رہا ہے دنیا میں اس سے ہم اچھی طریقے سے چل رہے ہیں کہ کوئی نادان کسی شاخ نازک پر بیٹھ کر کے بھی ایسا نہیں کر سکتا کہ وہ اپنے ہی گھر میں اس طرح کی مصیبت کو پال لے. بہرحال ہم جمعیت اہل حدیث جہاں یہ ذمہ داران ہمارے امیر محترم مولانا عبد الرحیم صاحب شہر کے امیر محترم مولانا عبد الرحمن فاروقی صاحب ہمارے ناظم اعلیٰ حافظ عبد القیوم صاحب ہمارے شہر کے ناظم اعلیٰ مولانا شفیق صاحب ہمارے سابق بھی لاحق بھی سب موجود ہیں مولانا شفیع احمد مدنی تو بہت دنوں تک امیر رہے وہ بھی ہمارے ناظم مالیات بھی اور یہاں شہر کے تعلیمی میدان کے منارہ تعمیر کرنے والے اور قوم کے نونہالوں کو ان کے بچیوں کو جن کے آگوش تربیت میں انسان بن کے انسانیت کی بھلائی کام کرنے والی جو مائیں اور بہنیں ہیں اس کے بہت سے ذمہ دار خاص طور پر محمد یمانی صاحب یہاں موجود ہیں اور یہ ہمارے میڈیا کے لوگ آپ لوگ آئے ہیں آپ کے سامنے تو جمہور جو عوام ہیں عوام تو نہیں ہیں اقریب لوگ ہیں ہمارے ہر ضلع کے ناظم اور امیر اور اس کے ذمہ داران اور علماء وہ سب موجود ہیں لیکن وہ کیمرے میں نہیں آ رہے ہیں. یہ سب لوگ بارہا ایمان و عقیدہ سمجھ کر کے اپنا مذہب اور دھرم سمجھ کر کے اس کام میں لگے ہوئے ہیں امن و شانتی کے پھیلانے کے اور کسی بھی طرح کے دنگا اور فساد اور کسی طرح کی بدامنی یا کسی طرح کے آتنکواد یا دہشت گردی یا ٹیررزم کے خاتمے کے لیے لگے ہوئے ہیں. یہی ان کا دین ہے, یہی ہمارا مذہب ہے, یہی دھرم ہے اور ہم اسی عقیدے کے تحت اللہ جل شانہ کی ساری مخلوق سمجھ کر کے یہ جان کر کے خلقکم من نفس واحدہ سب کے جسموں میں ایک ہی خون دوڑ رہا ہے یہ جان کر کے کہ انسانیت کا سب سے بڑا جوہر ایک ہے اور وہ سارے انسانوں میں مشترک ہے اس مبدے کے تحت بھی اور ہمارا دین جو بھائی چارگی کا حکم دیتا ہے انسانیت اور مانوتا میں جو سب سے زیادہ یقین رکھتا ہے قرآن کریم میں جو سب سے زوردار آیت ہے وہ یہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ انسانیت کو سب سے زیادہ عزت کا مقام ہم نے دیا ہے شرف ہی شرف سے بخشا ہے چاہے وہ سمندر میں تیر رہے ہوں یا یہ کہ خشکی اور تری میں یا پہاڑوں پر جا کر کے بسے ہوئے ہوں ایک جھوپڑی میں بسنے والا انسان ہو یا اعلیٰ سے اعلیٰ محل میں رہنے والا ہو بنی آدم ایک کی سنتان ہے اور سب ایک طریقے سے مکرم ہیں مشرف ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ اس مبدے کے تحت ہی ہم ایک انسان کی توہین ہوتی ہے ایک انسان کا ظلم ہوتا ہے تو گویا کہ اسلام کی کا ستون ہی گر گیا ہے کرامت رہی نہیں انسانیت کی تو انسان بچے کہاں ہم ہمارا دھرم کہاں بچا. اسی طریقے سے جو ہم کو رسول دیے گئے تھے وہ رحمت للعالمین کے لقب سے تھے بلکہ ہر دشمن کے حق میں دعا کرتے تھے اور ہر مارنے والے کو اس دشت اور ظلم کے راستے سے ہٹا کر کے مار کھا کر کے اس کے ظلم کی وجہ سے وہ سزا نہ پالے آخرت میں دنیا میں تو بدلہ ہی نہیں لیتے تھے گالیاں سن کے دعائیں دیتے تھے لیکن آخرت کے مسئلے کو بھی وہ اس قدر غم میں رہتے تھے کہ لگتا تھا کہ اپنے آپ ہی کو مار ڈالے کہ یہ لوگ آخرت میں کیسے جلیں گے اتنا ظلم کر کے. اس حد تک وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے جن پر ہم ایمان لاتے ہیں اور اس کے بعد جو اسلام کی عام تعلیمات ہیں قانون ہیں جس کی طرف اشارہ کیا کہ ایک بلی کو بھی تڑپا کر کے مار دینے والی بے خیالی میں مار دینے والی اور صرف کام یہ ہے کہ باندھ دیا تھا تو ایک روزہ نماز کرنے والی جہنمی ہو جائے اور ایک کتے کو پانی پلا دینے والا یہ نبی کی تعلیم کتے کو پانی پلا دینے والا جو پیاسا کتا ہے اور اتنا عقل کام میں لایا اتنا محنت کر کے اتنی محنت کر کے پانی پلا دیا تو آپ نے جنت کے سرٹیفکیٹ دے دیا اس کو. یہ وہ بھی مسلمان نہیں بنی اسرائیل کا ایک آدمی یہودی ایک آدمی جو اس وقت اللہ پر صحیح ایمان رکھتا تھا اور اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سب سے اونچی کتاب میں اپنے سب سے اونچے فرمان میں بتاتے ہیں کہ وہ جنتی ہو گیا. یہ کم بڑی چیز ہے اسی لیے اس سے بھی لگتا ہے کہ جو پچھلی قوموں کا
اور جو قومیں دنیا میں آج بھی فساد مچا رہی ہیں، کل نبیوں کو قتل کرنے والی تھی، اس میں بھی اللہ پر تھوڑا یقین کر کے، اللہ کی مخلوق کتے جیسی مخلوق پر یقین کرنے والے کو نبی نے سرٹیفکیٹ دیا کہ وہ جنتی ہو گیا۔ یہ ساری تعلیمات ہمارے درمیان موجود ہیں، اور اس طرح کی تعلیمات جیسے میں نے کہا کہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض، یا عام تعلیم تھی جہاں بالکل مجبور ہو جاتے تھے وہاں کے بوڑھوں کو ہاتھ مت اٹھانا، جیسے تمہارے باپ معزز ہیں ویسے ان پر کہ کوئی ہاتھ اٹھائے تو تم کو کیسا لگے گا، دشمن کا باپ ہے اس پر نہیں اٹھانا ہے، اس کی عورتیں ہیں اس پر نہیں اٹھانا ہے، اور ان کے بچے ہیں اس پر نہیں اٹھانا ہے، ان کی کھیتیاں لہ لہا رہی ہیں، یہ سارے لوگوں کی نظریں اور سارے ملک کو اس سے کلائمیٹ کو فائدہ پہنچتا ہے، اور وہ اللہ کی مخلوق وہ بھی ایک ہے، اس کو بھی نہیں پہنچانا ہے۔ یہ ہمارے نبی جہاد کے وقت، عین لڑائی کے وقت، دشمن جب ہمارے بچوں کو کاٹ رہا ہو اس وقت تعلیم دیتے ہیں کہ ان کے بچوں کو نہیں کاٹنا ہے۔ یہی ہماری اسلام کی تعلیمات کا خلاصہ ہے، اور اہل حدیث کو اس بات کے اوپر بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر کرتا ہے، اور فخر کی بات تو کوئی ہوتی نہیں، لیکن جب اتنی بڑی نعمت ملے تو فخر کی بات بھی کہی جا سکتی ہے کہ ان تعلیمات کو ہی جو اللہ اور اس کے رسول سے کنفرم طور پر آئی ہیں، صحیح طریقے سے آئی ہیں، اس کو وہ حرز جان بنا کر کے چلنا اپنا مقصد حیات سمجھتا ہے۔ آپ ابوالکلام آزاد کو دیکھ لیں تو ویسا انسان تو آپ کو ملے گا نہیں، کہ بھارت بالکل اس وقت دو راہے پر نہیں کھڑا تھا، ٹکراؤ کے انتہائی مرحلے پر پہنچا ہوا تھا، انگریز نے ایسا بھڑا دیا تھا کہ کیا اس وقت داعش کے نام پر ہم کو بھڑائیں گے، کیا ہم کو مسلمانوں کو لڑائیں گے، اس وقت تو انگریز نے پورے طور پر بھیڑا بنا کر کے دونوں کو سامنے لا دیا تھا۔ اس وقت ابوالکلام آزاد کھڑے، اس سے پہلے جو بھارت کا معاملہ تھا کتنا سنگین تھا، سید نذیر حسین مہندس دہلوی نے جو جہاد کا فتویٰ دیا انگریزوں کے خلاف، وہی ایک انگریز عورت کراتی ہوئی ملی تو جان پر کھیل کر کے اس کی جان بچائی تھی۔ یہ اہل حدیثوں کا کردار رہا ہے، ہمیشہ ان کا یہ طریقہ رہا ہے، اور جو اہل حدیث اسی راستے پر انشاءاللہ اس منہج و عقیدہ کو وہ قیامت تک پکڑے رہیں گے، اور اسی بنیاد پر ان کے عوام، ان کے علماء، ان کے مدرسے، ان کی تنظیمیں کام کر رہی ہیں۔ میں اس وقت شکر گزار ہوں آپ تمام میڈیا کے لوگوں کا، اور ہمارے سیمینار کا وقت بھی بہت آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے جو دہشت گردی کے خلاف ہے، خاص طور پر داعش اور اس جیسی تنظیموں کو کا جو ہوا کھڑا کر کے جس طریقے سے عالم اسلام کو برباد کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ مسلمان کو داغدار اور اسلام کو متہم کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اس پر یہ ہمارا ہمارے ان کریم لوگوں کے ساتھ جو ہر ضلع سے آئے ہیں ہمارا سیمینار انشاءاللہ جلد ہی شروع ہوگا، اور ہم آپ تمام کے شکریہ کے ساتھ صوبہ جمعیت کے تمام ذمہ داران اور ضلعی جمعیتوں کے تمام ذمہ داران کے ساتھ، ہماری مرکزی جمعیت کی جو یہاں تلنگانہ کی شورا کی جو مجلس ہے، ان تمام کے شکریہ کے ساتھ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ جل شان ہو ہمارے ملک میں اور ساری انسانیت کے لیے ہر سرزمین پر اللہ تعالیٰ امن و شانتی کا سامان وہاں فرمائے، اور اس وقت جو دہشت گردی میں مبتلا ہے دنیا اس سے نجات دلائے، اور ہم وطن کی محبت تو ہمارے دلوں میں سب سے زیادہ ہے، لیکن ہم کھل کر کے کہتے ہیں ہر ملک ماست کے ملک خدائے ماست، اللہ کی جو سرزمین ہے وہ سب کی سب ہماری ہے، اور سب میں امن و شانتی چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ وشو کا بھلا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔